بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات، اس وقت ہم لوگ یہاں پہ نجف ایئرپورٹ پر آ چکے ہیں اربعین کے سلسلے میں، اور ہمارے ساتھ مولانا عنبر صاحب موجود ہیں. وہ اپنے جو کہ شاید غالباً پہلی بار آئے ہیں، وہ اپنے تصورات آپ کے سامنے پیش کریں گے. سماعت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. حضرات، سلام علیکم. یہاں کربلا ٹورز کے توسط سے ہم اس وقت سرزمین نجف اشرف پہ موجود ہیں، اور یہ میرا پہلا موقع ہے کہ میں اربعین سید الشہداء کے لیے یہاں حاضر ہوا ہوں، اور مولا کا لاکھ لاکھ احسان کہ ہم سب یہاں نجف اشرف میں موجود ہیں. ہمارا مقصد، ہمارا ہدف، ہمارا موقف اربعین سرکار سید الشہداء علیہ الصلاۃ والسلام کرنا ہے، اور مولا امیر المومنین علیہ السلام کے بارگاہ میں ان کے لال کا پرسہ پیش کرتے ہوئے کربلا کی طرف تمام مومنین کے ہمراہ مشی کرتے ہوئے جانا ہے. اور بہرحال یہ بڑی سعادت ہے، اور دنیا کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ وہ بارگاہ ہے، یہ وہ بارگاہ ہے، بارگاہ امیر المومنین کہ جو بارگاہ بے کس پناہ ہے، اور یہ وہ بارگاہ ہے کہ جہاں ہر ہر قدم پر ہمیں کئی ہمیں معلوم بھی نہیں کہ کیا واقعہ اجر و ثواب ہے، اور ایک ایک قدم کا کیا کیا اجر و ثواب ہے. بہرکیف بس یہی کہہ دینا کافی ہے بقول امام پنجم امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام کے، کہ اگر ظاہر حسین اپنی وقعت اور عظمت کو جان لے تو خوشی کے سبب مر جائے گا. تو ہم سے اصل جو اسرار ہیں وہ ہم سے پوشیدہ ہیں، اور بہرحال بس ہم اتنا جانتے ہیں کہ اپنے مولا کی خوشنودی کے لیے اور ان کی رضا کے لیے ہم یہاں نجف اشرف حاضر ہوئے ہیں، اور یہاں سے انشاءاللہ پھر کربلا کا سفر رہے گا.